अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, TNN TV के न्यूज़ बुलेटिन में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं वकार हुसैन। नज़र डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का क्या इलाज करूं, वो कैसे निज़ाम चला रहे हैं। चीफ जस्टिस कहते हैं 5-5 लाख के जुर्माने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को हो रहे हैं। बड़ी कामयाबी, पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने के करीब पहुंच गया। पाकिस्तान की रिपोर्ट पर FATF इजलास में इजहार इत्मीनान। हुकूमत ने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की साख पर सवाल उठा दिया। फिरदौस आशिक ऐवान कहती हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान चैप्टर के सरबराह ने साबिक दौर में नून लीग की क़यादत को पजीराई बख्शी। ये बुग़्ज़ है, ये नाद है, तो आप मेरी कोई बिल्कुल मुस्तरद कर रहे हैं। फांसी की सजा को सपोर्ट करता हूं, असद उमर कहते हैं इमरान खान पुलिस को बेहतर करके दिखाएंगे। नए IG की कारकर्दगी पर वजीर आजम उनसे मुतमईन हैं। सिकंदर सुल्तान राजा 5 साल के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। सिकंदर सुल्तान राजा साबिक ब्यूरोक्रेट हैं और मुख्तलिफ हुकूमतों में कई अहम ओहदों पर फाइज रह चुके हैं। आर्मी चीफ का नेशनल रेडियो टेली कम्युनिकेशन कॉरपोरेशन हरीपुर का दौरा। आर्मी चीफ ने स्टेट ऑफ द आर्ट इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर लेबॉर्ट्री और ग्राउंड सर्विलेंस रडार टेस्टिंग लेबॉर्ट्रीज का इफ्तिताह कर दिया। सियासी महाज पर अहम फैसले, नवाज शहबाज की पसे पर्दा मुलाकातें। मार्च प्लान बनने लगा, अगले माह पाकिस्तान वापसी की तैयारी। पार्टी क़यादत से मुशावरत का आगाज। रहनुमा नून लीग उज़्मा बुखारी का चेयरमैन पंजाब फूड अथॉरिटी पर हिरासत करने का इल्ज़ाम। चेयरमैन पंजाब फूड अथॉरिटी उमर तनवीर जट का उज़्मा बुखारी को 10 करोड़ रुपए हर्जाने का लीगल नोटिस। मुस्तफा कमाल की माजिर और सिंध कार्ड खेलने वालों को तौबा की दावत। चेयरमैन पाक सरजमीन पार्टी कहते हैं सिंध के कोई टुकड़े नहीं कर सकता, माजिर अपने भाइयों के साथ सिंध की खिदमत करना चाहता है। तौबा करो, इंसानों को टुकड़े टुकड़े करने जा रहे हो। मुल्क भर में बारिश बरसाने वाला सिस्टम कल दाखिल होगा। चेयरमैन NDMA की सदर और वजीर आजम आज़ाद कश्मीर से मुलाकात, नुकसान पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान ने बांग्लादेश को 5 विकेटों से पहला T20 हरा दिया। सीरीज में 1-0 से बरतरी हासिल। बांग्लादेश ने टॉस जीतकर पहले खुद बैटिंग करने का फैसला किया। मुस्लिम रग्बी स्टार सोनी बिल विलियम्स का जुआ खिलाने वाली फर्म के लोगो वाली शर्ट पहनने से इनकार। उन्होंने 2009 में इस्लाम कबूल किया था। कनाडा का तैयारा C-130 हरक्यूलिस ऑस्ट्रेलियाई इलाके अल्पाइन में गिरकर तबाह। तैयारा जंगल में लगी आग पर काबू पाने के लिए मसरूफ अमल था। कंजर्वेटिव रहनुमा और ओंटारियो के देरीना रुकने पार्लियामेंट पियर पॉलिवर का कंजर्वेटिव पार्टी की क़यादत के लिए दौड़ में हिस्सा न लेने का ऐलान। अरकान पार्लियामेंट शुमाली अमरीका के नए तिजारती मुआहदे की तौसीक के लिए पुरअज़म होकर तेजी से आगे बढ़ें। कैनेडियन वजीर आज़म कहते हैं कि इससे मुल्क में लाखों की तादाद में मुलाजमतें पैदा होंगी। मॉन्ट्रियल भर में मुस्लिम अवेयरनेस वीक का इनेकाद। मुहिम का मकसद बैनुल मज़ाहिब अमांगी को फ़रोग़ देना है। क्यूबेक हुकूमत ने जानलेवा ज़हनी अमराज में मुब्तला अफराद के लिए ज़िंदगी के पुरसकून खात्मे के हवाले से तिब्बी इमदाद के लिए अवामी मुशावरत का फैसला किया है। अमरीकी रियासत टेक्सास में जोरदार धमाका हुआ है। जाए वक़ुआ पर खौफनाक आग भड़क उठी और शोले आसमान को छूने लगे। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। चीन में कोरोना वायरस बेकाबू, हलाकतों की तादाद 25 हो गई। कई शहरों को बंद कर दिया गया। वायरस पर काबू पाने के लिए चीनी हुकूमत शदीद जद्दोजहद कर रही है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। चीफ जस्टिस पाकिस्तान गुलजार अहमद ने एक केस की समाअत की।
ریمارکس دیے کہ خیبر پختونخوا حکومت کا کیا علاج کروں، وہ کیسے نظام چلا رہے ہیں، مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے سروس امور سے متعلق خیبر پختونخوا حکومت کی درخواست کی سماعت کی۔ عدالت نے ڈائریکٹر ایلیمنٹری ایجوکیشن خیبر پختونخوا کی سروس امور میں درخواستیں زائد المیعاد ہونے پر خارج کر دی۔ عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل آفس کو معاملے کی تحقیقات کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ تاخیر کے ذمہ داران افراد کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے اور انہی سے رقم ریکور کی جائے۔ عدالت نے 3 ماہ میں تحقیقات مکمل کر کے رجسٹرار آفس کو آگاہ کرنے کا حکم دیا۔ جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت کی روش ہے کہ ان کی اکثر درخواستیں زائد المیعاد ہوتی ہیں۔ 5-5 لاکھ کے جرمانے صوبائی حکومت کو ہو رہے ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان گلزار احمد نے ریمارکس دیے کہ خیبر پختونخوا حکومت کا کیا علاج کروں، KPK والے کیسے حکومت کا نظام چلا رہے ہیں، سارے افسران اور بابو دانستہ تاخیر کرتے ہیں، یہ عمل جان بوجھ کر کیا جاتا ہے۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل قاسم ودود نے کہا کہ اراضی کے مقدمات میں التوا جان بوجھ کر ہوتا ہے، لیکن اس سروس میٹر میں محکموں کے درمیان رابطوں کے فقدان کے باعث تاخیر ہوئی۔ اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ یہ وضاحت عدالت کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ پاکستان کو سفارتی محاذ پر بڑی کامیابی مل گئی اور FATF کی گرے لسٹ سے نکلنے کے قریب پہنچ گیا اور چین، امریکہ، برطانیہ، فرانس، جاپان اور دیگر ممالک کی حمایت حاصل ہو گئی۔ اس حوالے سے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان اور FATF کے درمیان بیجنگ میں مذاکرات کا عمل مکمل ہو گیا اور پاکستان کے گرے لسٹ سے نکلنے کے امکانات روشن ہو گئے ہیں۔ جوائنٹ ورکنگ گروپ پاکستان کے اقدامات اور رپورٹ کی روشنی میں نئی سفارشات تیار کرے گا اور سفارشات فروری کے پہلے ہفتے میں بھیجے گا، جبکہ پاکستان کے گرے لسٹ میں رہنے یا نہ رہنے پر ووٹنگ آئندہ ماہ پیرس اجلاس میں ہوگی۔ بیجنگ مذاکرات میں FATF سوالات پر جوابی رپورٹ کا جائزہ لیا گیا۔ پاکستان کی رپورٹ پر FATF اجلاس میں اظہار اطمینان کیا۔ وفاقی وزیر اقتصادی امور حماد اظہر کی سربراہی میں وفد نے پاکستان کی رپورٹ پر بریفنگ دی۔ جوائنٹ ورکنگ گروپ کے ساتھ مذاکرات میں گرے لسٹ سے نکلنے یا نہ نکلنے کا تعین ہوگا۔ ذرائع کے مطابق پاکستان کی جانب سے دہشت گردوں کی مالی معاونت روکنے کے اقدامات اور سزاؤں سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ ٹیرر فائنینسنگ کے حوالے سے کیس رجسٹریشن میں 451% اضافہ ہوا، جبکہ دسمبر 2019 تک ٹیرر فائنینسنگ کے 827 کیس رجسٹرڈ ہوئے۔ ٹیرر فائنینسنگ کے کیس میں ملک بھر میں 1100 گرفتاریاں ہوئیں اور ان کیسز میں 196 افراد کو سزائیں سنائی جا چکی ہیں۔ خیال رہے بیجنگ میں فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے اجلاس میں چین، برطانیہ، فرانس، جاپان، نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا نے پاکستان کی سفارتی حمایت کر دی ہے، جبکہ پاکستان افغانستان میں امن کی بحالی کے لیے افغان طالبان اور امریکہ کو مذاکرات کی میز پر لایا، جس کے بعد امریکہ پاکستان کی حمایت میں سرگرم ہو گیا ہے۔ واضح رہے آئندہ ماہ پیرس میں ہونے والے FATF کے اجلاس میں پاکستان کو گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے 12 ووٹ چاہیے، جبکہ بلیک لسٹ میں شمولیت سے بچنے کے لیے 3 ووٹ درکار ہیں۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی فردوس عاشق ایوان نے کہا ہے کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان چیپٹر کے سربراہ کو نون لیگ نے نوازا اور سفیر مقرر کیا تھا، اب ان کی رپورٹ کو کون مانے گا؟ یہ رپورٹ شفاف نہیں، ہمیں اس پر تحفظات ہیں اور ہم اس رپورٹ کو مسترد کرتے ہیں۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے فردوس عاشق ایوان نے کہا کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو اپنی ساکھ کا جائزہ لینا چاہیے۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان چیپٹر کے سربراہ نے سابق دور میں نون لیگ کی قیادت کو پذیرائی بخشی۔
فردوس عاشقاوان کا کہنا تھا کہ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا سب سے زیادہ کرپشن مشرف پھر عمران خان کے دور میں ہوئی ہے۔ یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ تیسرے نمبر پر پیپلز پارٹی اور چوتھے نمبر پر نون لیگ کے دور میں کرپشن ہوئی۔ ایک اور بیان میں معاون خصوصی نے کہا کہ عمران خان نے کرپشن اور کرپٹ عناصر سے سمجھوتا کیا اور نہ کریں گے۔ کرپشن کنگز ٹرانسپیرنسی رپورٹ اپنے گناہ چھپانے کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ بغض ہے، یہ ناد ہے، تو آپ میری کوئی بالکل مسترد کر رہے ہیں۔ نیب کی تعریف اس لیے نہیں کہ بھی آپ نیب کوئی ریکوری میں اس کی رپورٹ آپ کو نہیں پتا کہ ریکوریز ہوئی ہیں 1 سال میں ہوئی ہیں کہ نہیں؟ اگر وہ ریکوریز ہوئی ہیں تو کرپشن کو ختم کرنے کی کوشش ہے نا، تو وہ نیب جو کام کر رہا ہے، کوئی ادارہ کام کر رہا ہے تو اس کو اس کا کریڈٹ دیں، لیکن ساتھ ہی آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ پرسیپشن یہ ہے کہ کرپشن کے خلاف کوئی کام نہیں ہو رہا، تو کام ہو رہا ہے لیکن اس کام کو حکومت کے کریڈٹ میں بھی لے کے آئیں۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ وفاقی وزیر اسد عمر نے کہا ہے کہ میں پھانسی کی سزا کو سپورٹ کرتا ہوں۔ حکومت کے مجوزہ زینب الرٹ بل میں مجرم کے لیے پھانسی کی سزا رکھی گئی تھی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ وفاقی وزیر اسد عمر نے کہا ہے کہ میں پھانسی کی سزا کو سپورٹ کرتا ہوں۔ قصور میں زینب کی دوسری برسی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو میں اسد عمر نے کہا کہ حکومت کے مجوزہ زینب الرٹ بل میں مجرم کے لیے پھانسی کی سزا رکھی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ بعض پارٹیوں نے پھانسی کی سزا کی مخالفت کی، جبکہ میں خود اس معاملے میں پھانسی کا حامی ہوں۔ وفاقی وزیر نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں نئے آئی جی سے ملاقات ہوئی ہے۔ ان کی ابتدائی کارکردگی پر وزیر اعظم ان سے مطمئن ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا میں ایک نظام کے اندر تبدیلی آئی ہے۔ ہمارا یقین ہے کہ عمران خان پولیس کو بہتر کر کے دکھائیں گے۔ اگر سب ہم دل سے اس بات کے اوپر یقین رکھتے ہیں کہ جو معصوم بچے ہیں ان کی حفاظت کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے، اور جیسے آپ نے کہا دوسری سیاسی پارٹیز کے لوگ بھی یہاں پہ موجود ہیں، قومی اسمبلی کے اندر جب بل پیش ہوا تو تمام سیاسی پارٹیوں نے اس کو ووٹ بھی ڈالا، تو یہ کوئی ایسی چیز تو ہے نہیں کہ جس میں کوئی سیاسی اختلاف ہو۔ تو جب تمام لوگوں کی یکجہتی ہے اس بات کے اوپر کہ یہ کام ہونا چاہیے، تو پھر وہی ترجیح جو ہے وہ انتظامیہ کے اندر، وہ پولیس کے نظام کے اندر، وہ عدلیہ کے نظام کے اندر بھی نظر آنی چاہیے۔ امید ہماری یہی ہے کہ نظر آئے گی، اور یہ جو صورتحال ایک پیدا ہوئی ہے، ابھی ایک اور کیس ہوا جی اسلام آباد میں پچھلے، تو وہ دوبارہ سے ہمیں ظاہر حق المکان کوشش یہی کرنی چاہیے، اور امید یہی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ایسا ہی ہوگا۔ ایک باپ کے لیے، ایک ماں کے لیے اس سے زیادہ تکلیف دہ چیز میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ جیسے انصاری صاحب آپ کے ساتھ جس حالات سے آپ گزرے، لیکن کبھی کبھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ وسیلہ بنا دیتا ہے کسی کو ایک عمومی طور پہ لوگوں کی بہتری کے لیے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ سکندر سلطان راجہ کو 5 سال کے لیے چیف الیکشن کمشنر مقرر کر دیا گیا۔ صدر مملکت نے چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی تعیناتی کی منظوری دے دی۔ اس حوالے سے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق صدر مملکت عارف علوی نے الیکشن کمیشن کے سربراہ اور ممبران کی تعیناتی کی منظوری دے دی ہے، جس کے بعد وزارت پارلیمانی امور کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق سکندر سلطان راجہ 5 سال کے لیے چیف الیکشن کمشنر مقرر کر دیے گئے، جبکہ سندھ سے نثار دورانی اور بلوچستان سے شاہ محمود جتوئی کو رکن الیکشن کمیشن تعینات کیا گیا ہے۔ یاد رہے حکومت اور اپوزیشن نے چیف الیکشن کمشنر کے لیے سکندر سلطان راجہ کے نام پر اتفاق کیا تھا، جبکہ شاہ محمد جتوئی بلوچستان اور سندھ کے لیے نثار دورانی کے ناموں پر اتفاق ہوا تھا۔ دونوں صوبوں کے الیکشن کمیشن ارکان 26 جنوری 2019 کو ریٹائر ہوئے تھے اور آئین کے مطابق 45 روز کے اندر ممبران کی تقرری ضروری ہے، لیکن حکومت اور اپوزیشن کے درمیان اختلافات کی وجہ سے 1 سال بعد یہ تقرریاں عمل میں آئیں۔ واضح رہے چیف الیکشن کمیشن سردار رضا خان 6 دسمبر 2019 کو ریٹائر ہوئے تھے اور ان کی جگہ
جسٹس ریٹائرڈ الطاف قریشی قائم مقام الیکشن کمشنر کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ خیال رہے سکندر سلطان راجہ سابق بیوروکریٹ ہیں اور مختلف حکومتوں میں کئی اہم عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں، جن میں چیف سیکریٹری گلگت بلتستان، چیف سیکریٹری آزاد کشمیر، سیکریٹری پیٹرولیم اور ریلویز کے اہم ترین عہدے شامل ہیں۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے نیشنل ریڈیو ٹیلی کمیونیکیشن کارپوریشن ہری پور کے دورے کے دوران اسٹیٹ آف دی ایئر آرٹ الیکٹرانک وارفیئر لیبارٹری اور گراؤنڈ سرویلنس ریڈار ٹیسٹنگ لیبارٹریز کا افتتاح کر دیا۔ اس حوالے سے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق نیشنل ریڈیو ٹیلی کمیونیکیشن کارپوریشن مسلح افواج کے لیے الیکٹرانک وارفیئر آلات تیار کرتا ہے۔ NRTC الیکٹرانک آلات بنانے کا بہترین ادارہ ہے۔ اس کے علاوہ اس میں اعلیٰ قسم کے گراؤنڈ سرویلنس ریڈار بھی تیار کیے جاتے ہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو NRTC میں تیار عالمی معیار کے آلات سے آگاہ کیا گیا۔ اس موقع پر سربراہ پاک فوج نے NRTC کی 3 سالہ کارکردگی کی تعریف کی اور اس کی جدت پسندی کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کی نواز شریف سے اہم ملاقات۔ اگلے ماہ پاکستان واپسی کے لیے تیاری شروع کر دی۔ پس پردہ اہم ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پارٹی قیادت سے مشاورت شروع کر دی گئی۔ اس حوالے سے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نواز شریف نے سیاسی محاذ پر اہم فیصلوں کے لیے نون لیگ کی قیادت کا اجلاس دوبارہ لندن میں طلب کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے مسلم لیگ نون نے مارچ میں سیاسی مارچ کا پلان بنایا ہے۔ نواز شریف اور شہباز شریف کی لندن میں ملاقات میں اہم مشاورت ہوئی۔ پارٹی قیادت کو جلد لندن بلا کر اہم فیصلوں پر مشاورت کی جائے گی۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کی گزشتہ دنوں لندن میں پس پردہ اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں، جس میں سیاسی جوڑ توڑ کے حوالے سے گفتگو ہوئی۔ ذرائع کا کہنا ہے PTI کے ناراض ارکان کے بھی شہباز شریف سے رابطے ہوئے ہیں۔ یہ رابطے لندن میں مشترکہ دوستوں کے ذریعے جاری ہیں۔ اس کے علاوہ قاف لیگ کے رہنماؤں سے بھی جلد لندن میں اہم ملاقات کی کوششیں جاری ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ چودھری فیملی کی ایک شخصیت جلد لندن میں نواز شریف کی عیادت کے لیے جائے گی۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ مسلم لیگ نون پنجاب کی ترجمان عظمیٰ بخاری نے چیئرمین پنجاب فوڈ اتھارٹی عمر تنویر پر ہراساں کرنے کا الزام لگاتے ہوئے مقدمہ درج کروانے کا اعلان کیا ہے۔ اس حوالے سے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مسلم لیگ نون پنجاب کی ترجمان عظمیٰ بخاری نے چیئرمین پنجاب فوڈ اتھارٹی عمر تنویر پر ہراساں کرنے کا الزام لگاتے ہوئے مقدمہ درج کروانے کا اعلان کیا ہے۔ عظمیٰ بخاری کا کہنا تھا کہ عمر تنویر نے مجھے ہراساں کیا، میری شہرت کو نقصان پہنچایا اور گھر کی تصویر بنائی، لہٰذا ہراساں کرنے پر FIR کے لیے ماڈل ٹاؤن تھانے میں درخواست دوں گی۔ دوسری جانب چیئرمین پنجاب فوڈ اتھارٹی عمر تنویر جٹ نے عظمیٰ بخاری کو 10 کروڑ روپے ہرجانے کا لیگل نوٹس بھجوا دیا ہے۔ لیگل نوٹس میں کہا گیا ہے کہ عظمیٰ بخاری نے میرے کوارڈینیٹر پر کرپشن کے الزامات لگائے، لہٰذا کرپشن کے الزامات کے ثبوت فراہم کیے جائیں یا معافی مانگی جائے۔ اگر ان نکموں اور نااہلوں کو میں نے بتانا ہے کہ پورے ماڈل ٹاؤن کے اندر آٹا نہیں مل رہا، اور کل یہ فوڈ اتھارٹی کے نئے چیئرمین صاحب ہیں جن کو نئی سیاست آئی ہے اور یقیناً اپنے لیڈر کی طرح کی سیاست کرنے کے عادی ہیں، ان کو وہ بضد تھے کہ کوئی آٹے کا بحران نہیں ہے، اور میں ان کو بتانا چاہ رہی تھی کہ، اور پھر میں نے اس میں ضمناً اپنا ذکر کیا، میں نے کہا جی میں ایگزامپل بیٹھی ہوں کہ میں ماڈل ٹاؤن میں 3 دن سے آٹا ڈھونڈ رہی ہوں، وہاں اویلیبل نہیں ہے۔ ہی سیڈ جی آٹا بالکل اویلیبل ہے۔ میں نے کہا آپ چیک کرا لیں، اس پہ تھوڑا انہوں نے شاؤٹ بھی کیا اور پریشان بھی ہو گئے۔ اب آج صبح 9:30 بجے میرے گھر کے باہر ٹرک آیا اور مجھے کہا کہ یہ سارا ٹرک آپ کے لیے آیا ہے۔ میں نے کہا جی میرے لیے ٹرک کیوں آئے گا، مطلب ایک مجھے تھیلے کی ضرورت ہے، میں نے ایک تھیلا لے لیا۔ اس کے بعد انہوں نے یہاں پر باہر تھیلے رکھ کے فوٹیج بنانے شروع کر دی۔ میرے کوک نے مجھے آ کے بتایا کہ جی وہ فوٹیج بنا رہے ہیں۔ میں باہر آئی، میں نے آ کے پوچھا، میں نے کہا جی یہ کیا ہو رہا ہے؟
रेसेट के नहीं, वो चूंकि ट्रक यहाँ खड़ा है, हम अनलोड कर रहे हैं, जो पूरी गली के लोगों ने, मतलब इससे आप अंदाजा लगाइए कि सिर्फ मैंने नहीं, इस ट्रक की वजह से पूरी गली जो इफेक्टेड थी, जिनको ट्रक नहीं मिल रहे थे, जो लाइनों में लगे थे, उन्होंने भी वहां से आटा खरीदा। और उमर भट्ट साहब जो हैं वो कह रहे थे कि सिर्फ इनके घर में आटे की जरूरत थी तो हम वो देने आए। अब वो मैंने कहा कि उन्होंने कहा सारा दिन आज ट्रक आपके घर के बाहर खड़ा रहेगा। मैंने कहा जी ये मुमकिन नहीं है, ये बेहूदगी है बहुत बड़ी। आप इस ट्रक को वहां लेके जाइए जहां पर जरूरत है, जहां पर लोग लाइनों में खड़े हैं, आम आदमी को ट्रक नहीं मिल रहा, आप वहां पर लेके जाइए। और मैंने थोड़ा रेजिस्ट किया, मैंने सख्ती से कहा, कोई कंट्रोलर साहब थे मेरे साथ फोन पे, उन्होंने फोन मुझे पकड़ा दिया, मैंने पकड़ा, मैंने कहा जी क्या हो रहा है? डिसाइड कीजिए, मैं कहा गया आपके घर के बाहर ट्रक खड़ा करना है। मैंने कहा जी मेरे घर के बाहर ट्रक किसी सूरत खड़ा नहीं होगा, आप इसको वहां लेके जाइए जहां आम आदमी को ट्रक की और इस आटे की जरूरत है। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। पाक सरजमीन पार्टी के सरबरा मुस्तफ़ा कमाल ने महाजिर और सिंध कार्ड खेलने वालों को तौबा की दावत देते हुए कहा कि तुम्हें पता है कि कोई सिंध अलग नहीं कर सकता, सिंध पर कोई बुरी नज़र नहीं डाल सकता, मेरा दुश्मन भी मुझ पर 1 रुपए की चोरी का इल्ज़ाम नहीं लगा सकता। इस हवाले से जानते हैं इस रिपोर्ट में। लाड़काना में अवामी जलसे से खिताब में PSP सरबरा ने कहा कि आज सिंध एक हो गया, कारकुनों ने मेरे ख्वाबों को ताबीर की दुनिया दिखा दी, सिंध के कोई टुकड़े नहीं कर सकता। महाजिर कार्ड और सिंध कार्ड इस्तेमाल करने वालों को दावत देता हूँ कि तौबा करें। उनका कहना था कि अपनी नाकामी छुपाने के लिए महाजिरों के नाम पर आवाज़ लगाते हो कि सिंध के 2 टुकड़े करोगे। महाजिर ये नहीं चाहता। सिंध के हुक्मरान अपनी नाअहली और करप्शन को छुपाने के लिए सिंध भाइयों से झूठ बोलते हैं। सिंध में हर रोज़ मौत का रक्स होता है, थर में बच्चे मर रहे हैं। ये सब मेरे हैं, ये सब मेरे हैं। इनको तोड़ने वालों को नेस्तो नाबूद करेंगे, इनको टुकड़े करने वालों को नेस्तो नाबूद करेंगे। इस मुल्क में खास तौर पर इस सिंध में मुहाजिर कार्ड इस्तेमाल करने वालों को और सिंध कार्ड इस्तेमाल करने वालों को मैं एक दफा फिर दावत देता हूं कि तौबा करो, अल्लाह के आगे झुको, तौबा करो, तौबा करो। इंसानों को टुकड़े टुकड़े करने जा रहे हो। तुम्हें पता है कि कोई सिंध अलग नहीं कर सकता, कोई सिंध के 2 टुकड़े नहीं कर सकता, फिर भी तुम कराची में आवाज लगाते हो, तुम्हें गली अलग नहीं कर सकते, लेकिन अपनी नाकामी को छुपाने के लिए मुहाजिरों के नाम पर आवाज लगाते हो कि हम सिंध के 2 टुकड़े करेंगे। मुहाजिर नहीं चाहता। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। मौसम का हाल बताने वालों का कहना है कि बारिश बरसाने वाला नया सिस्टम कल मुल्क में दाखिल होगा, जिसके बाद सर्दी की शिद्दत बदस्तूर कायम रहेगी। इस हवाले से जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में बारिश बरसाने वाला सिस्टम कल दाखिल होगा। जुमे की शब पहाड़ों पर बर्फबारी, जबकि हफ्ते को बारिश होने के इम्कानात हैं, जिससे सर्दी की शिद्दत बदस्तूर कायम रहेगी। मुल्क भर में कम से कम दर्जा हरारत इस्कर्दू में -18 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। दूसरी जानिब चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल ने आज़ाद कश्मीर नीलम वैली के बर्फानी तौदों से मुतासरा इलाकों का दौरा किया और वज़ीर आज़म की जानिब से बर्फबारी और बारिशों के मुतासरीन के लिए इमदादी पैकेज का ऐलान कर दिया। जाबाक अफराद के लवाकिन को 5 लाख जबकि जख्मियों को 50,000 रुपये माली इमदाद दी जाएगी। मुकम्मल तबाहशुदा मकानों के मालकान को 1 लाख रुपये जबकि जुज़वी मुतासरा मकानों के लिए 25,000 से 50,000 रुपये तक इमदाद दी जाएगी। दरिया असना चेयरमैन NDMA ने सदर सरदार मसूद खान और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान से अलग अलग मुलाकात की और वादी नीलम में हालिया बर्फबारी से होने वाले जानी और माली नुकसानात, मीरपुर के ज़लज़ला मुतासरीन की बहाली समेत दीगर मुतालिका उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि बर्फबारी के बाद चैलेंज से निमटने में पाक फौज, SDMA, ज़िला इंतज़ामिया और पुलिस ने भरपूर और फाल किरदार अदा किया। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल
TNNlive.tv। पाकिस्तान ने 3 T20 मैचेस सीरीज के पहले मैच के दौरान बांग्लादेश को 5 विकेटों से शिकस्त देकर सीरीज में 1-0 से बरतरी हासिल कर ली। इस हवाले से मजीद जानते हैं। क़ज़ाफ़ी स्टेडियम में खेले जा रहे पहले T20 मैच में बांग्लादेश के कप्तान महमूदुल्लाह ने पाकिस्तान के खिलाफ टॉस जीतकर पहले खुद बैटिंग करने का फैसला किया और मुकर्ररा 20 ओवर्स में 5 विकेट्स के नुकसान पर 141 रन बनाए। बांग्लादेश की जानिब से तमीम इकबाल और मोहम्मद नईम ने टीम को 71 रन का उम्दा आगाज़ फराहम किया। तमीम इकबाल 39 रन बनाने के बाद रन आउट हुए, जिसके बाद आने वाले बल्लेबाज लिटन दास भी 12 रन बनाकर रन आउट हुए, जबकि मोहम्मद नईम 43 रन की इनिंग्स खेलने के बाद शादाब खान का शिकार बने। कप्तान महमूदुल्लाह ने अफीफ हुसैन के साथ इनिंग्स को आगे बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन अफीफ को हारिस रऊफ ने बोल्ड करके इंटरनेशनल क्रिकेट में अपना पहला शिकार किया। सोमिया सरकार 7 रन बनाने के बाद पेवेलियन वापस लौटे। कप्तान महमूदुल्लाह 19 रन पर नॉट आउट रहे। कौमी टीम की जानिब से शादाब खान, हारिस रऊफ और शाहीन शाह आफरीदी ने एक विकेट हासिल की। बांग्लादेश की तरफ से 5 विकेट्स के नुकसान पर 142 रन के हदफ के ताक़ुब में कौमी टीम की तरफ से इनिंग्स का आगाज़ बाबर आजम और एहसान अली ने किया। ग्रीन शर्ट्स का आगाज़ मायूस कुन उस वक्त साबित हुआ जब कप्तान पहले ओवर की दूसरी गेंद पर 0 रन पर शफीउल इस्लाम की गेंद पर लिटन दास को कैच दे बैठे। कौमी टीम को दूसरा नुकसान मोहम्मद हफीज़ की सूरत में उठाना पड़ा जब सीनियर बैट्समैन 16 गेंदों पर 17 रन बनाकर मुस्तफिजुर रहमान की गेंद अमीनुल इस्लाम को कैच दे बैठे। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को तीसरा नुकसान एहसान अली की शक्ल में उठाना पड़ा। डेब्यू करने वाले बैट्समैन 32 गेंदों पर 36 रन बनाकर अमीनुल इस्लाम का शिकार बन गए। नजमुल हुसैन शांतू ने कैच थामा। चौथे विकेट इफ्तिखार अहमद की गिरी। बैट्समैन 13 गेंदों पर 16 रन बनाकर चलते बने। अमीनुल इस्लाम ने विकेट हासिल की। 18.1 ओवर्स में 133 रन पर 5वीं विकेट गिरी। अमाद वसीम 6 रन बनाकर अमीनुल हसन की गेंद पर बोल्ड हो गए। कौमी टीम ने हदफ पाकिस्तान की तरफ सीनियर बैट्समैन और ऑलराउंडर शेब मलिक ने फतहगर इनिंग्स खेली। उन्होंने 58 रन की इनिंग्स खेली और हदफ आखिरी ओवर्स में हासिल कर लिया। वाज़ेह रहे पाकिस्तान और बांग्लादेश के माबैन पाकिस्तान में आखिरी मैच 20 अप्रैल 2008 को कराची में खेला गया था, जिसमें पाकिस्तान को 102 रन से फतह मिली। अब 11 साल से ज़ायद अरसा गुजरने के बाद पाकिस्तान एक बार फिर होम ग्राउंड पर मेज़बानी के फ़राइज़ सरअंजाम दे रहा है। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। खबरों का सिलसिला भी जारी रहेगा, मगर इस ब्रेक के बाद।